العالمين سبحان من الله يرتدي على أهل مملكته سبحان من الله يهد بعرض ألوان العذاب سبحان الرؤوف الرحيم اللهم اجعل قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما فإنك على كل شيء قدير اللهم بحق محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم وعلي مرتضى عليه الصلاة والسلام وسيدة طاهرة فاطمة الزهراء سلام الله عليها وحسن مجتبى عليه الصلاة والسلام وحسين شهيد كربلاء عليه الصلاة والسلام وبحق باب الحوائج كمر بني هاشم ابو الفضل العباس علمدار حسين عليه الصلاة والسلام وبحق حضرت ابو طالب عليه الصلاة والسلام رب كريم رب غفور تجھے واسطہ محمد والے محمد کی عزت اور عظمت کا میرے اللہ میرے اللہ ہماری یہ قلیل سی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور ہے ہم سب کا ذکر محمد والے محمد میں ذکر حضرت ابو طالب علیہ السلام میں شامل ہونا اس مجلس میں شریک ہونا عظیم عبادت میں شمار فرما میرے اللہ تمام احباب جنہوں نے اس مجلس میں تلاوت فرمائی ہے میرے اللہ تمام کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما میرے اللہ خصوصاً خصوصاً حضرت ابو طالب علیہ السلام کا واسطہ دے کر تمام مومنین دعا فرما رہے ہیں تیرا حکم ہے جب 40 مومن مل کے جب دعا فرماتے ہیں تو اللہ اس کی دعا رد نہیں کرتا میرے اللہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کی مصیبت کا تجھے واسطہ محمد والے محمد کی عظمت کا خصوصاً خصوصاً جن مرحومین کے لیے آج یہ مجلس رکھی گئی ہے خصوصاً سید مظہر علی شاہ صاحب سید امجد علی شاہ صاحب سید اظہر علی شاہ صاحب سیدہ سکینہ بیبی سید نذیر حسین شاہ سیدہ کبریٰ سید ناظم حسین میرے اللہ تمام کے درجات بلند فرما تمام کو شفاعت محمد والے محمد کی عنایت فرما خصوصاً سید وقار شاہ صاحب کی یہ محنت ویک فیلڈ کے مومنین کے ساتھ خصوصاً انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے ساتھ جو تعاون فرما رہے ہیں میرے اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول ان کے کاروبار میں برکت عنایت فرما آپ تمام مومنین جو دور سے تشریف لے کر آئے ہیں لیڈز بریڈفورڈ شفیلڈ سے میرے اللہ ان سب کے مرحومین کے درجات فرما میرے اللہ خصوصاً خصوصاً آخر میں پھر التجا کرتے ہیں سید وقار شاہ صاحب کے مرحوم و مغفور والد میرے اللہ ان کے درجات بلند فرما ان کو جوار امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب میں جگہ عنایت فرما میرے اللہ شاہ صاحب کی والدہ کو صحت و سلامتی والی زندگی عنایت فرما ان کی نیک حاجات کو مستجاب فرما میرے اللہ انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے ساتھ جو مومنین تعاون فرما رہے ہیں ویک فیلڈ کے مومنین میرے اللہ ان کے رزق و کاروبار میں برکت فرما آپ تمام مومنین کی صحت و سلامتی مولا انشاءاللہ آپ کو زوار کربلا بننے کی توفیق عنایت فرما میرے اللہ وقت کے امام کی معرفت فرما ہمارے بار میں آقا کے ظہور نستعجیل فرما مل کے اللہم عجل لولیک الفراج اللہم عجل لولیک الفراج اللہم عجل لولیک الفراج مل کے دعائے وہ میں زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم بیمار کربلا کے صدقے تمام مریضوں کو صحت و سلامتی والی زندگی عنایت فرما خصوصاً ہمارے بھائی رضا بیمار ہیں میرے اللہ ان کو شفا کلی عنایت فرما آپ کے گھر میں کوئی اگر مریض ہے پریشان ہے میرے اللہ حضرت ابو طالب کے بچوں کی پریشانی کا واسطہ کربلا کے سفر کا واسطہ میرے اللہ اس سیدہ زینب کے شام کے سفر کا واسطہ
میرے اللہ تمام مریضوں کو بیمار کربلا کے صدقے شفا کلی عنایت فرما، خصوصاً میرے اللہ شاہ صاحب کے ماموں سید قمر عباس بیمار ہیں، برین ہیمریج ان کو ہوا ہے، میرے اللہ تجھے واسطہ ہے اس مصیبت کا، جب کسی نے آ کر امام سجاد سے پوچھا مولا یہ بتائیں سب سے زیادہ مصیبت آپ نے کہاں دیکھی، تو مولا رو کر فرماتے ہیں شام شام شام، سب سے زیادہ مصیبت میں نے شام میں دیکھی ہے، میرے اللہ تجھے سجاد کی عظمت کا واسطہ، میرے اللہ میرے اللہ شاہ صاحب کے ماموں کو شفائے کلی عنایت فرما، میرے اللہ ہم سب کے مریضوں کو شفائے کلی عنایت فرمائے، انجمن کے صدر سید سعید رضا شاہ صاحب کی والدہ کو صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرمائے، خصوصاً دعا فرمائے، ہم مشکور ہیں کہ مولانا شیخ جعفر لدک صاحب تشریف لے کر آئے، اللہ عز و جل اس مجلس کے صدقے میں ان کے مرحومین کے درجات بلند فرمائے۔